نارا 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 کھلاڑیوں شرم کرو شرم کرو شرم کرو یہ ہار ہم لوگ کو برداشت نہیں ہو پا رہی اس طریقے سے ہندوستان نے آج کھیل کھیلا ہے ایک دم غصے سے ہم لوگ لال پیلے ہو چکے ایک دم غصہ ہم لوگ کی زبان دل ہر جگہ اتر چکا ہے اس کا نتیجہ ہم لوگوں نے جو آج سوچا تھا کہ خوشی منائیں گے جشن منائیں گے جو ہماری عید ایک ہفتہ بعد ہونے والی ہے سوچا تھا کہ ہندوستان پاکستان سے جیت جائے گا تو خوشی ایک ہفتہ عید کی خوشی ایک ہفتہ پہلے منا لیں گے لیکن جو زخم دیا انہوں نے یہ کبھی ہم بھول نہیں پائیں گے اور ہم لوگوں نے جو غم کے ماحول میں ٹی وی پھوڑی ہے اور کالی پوتا ہے ہندوستانی کھلاڑیوں پر ہم لوگ بہت غصے میں ہندوستان کا ہر کھلاڑی پریمی غصے میں ہندوستان کا آج ہم لوگ بنارس کے کرکٹ پریمی فائنل کا انتظار کر رہے تھے فائنل میں جو ہے کل ہرا کر جو ہے بھارت پہنچا تھا اور لیگ میچ میں بھارت نے پاکستان کو 114 رن سے ہرایا تھا ہم لوگ ہی نہیں بلکہ بھارت کے 125 کروڑ کی جنتا اور ودیش میں رہنے والی جنتا یہ انتظار کر رہی تھی کہ بھارت پاکستان کو ہرا کر چیمپئن شپ جیتے گا لیکن بڑا ہی درباگ ڈھنگ سے بھارت ہارا ہے 139 رن کا لچ ملا جبکہ ان کے بالر نہیں چلے کسی بھی بالر نے بیٹسمین پر دباؤ نہیں بنایا لچ کا پیچھا کرتے ہوئے انہوں نے اپنا وکٹ پھینکا ایسے لگ رہا تھا جیسے یہ جان بوجھ کر وکٹ پھینک رہے ہیں اسے 125 کروڑ جنتا مرمات ہوئی ہے اور ہم لوگ اپنا غصے میں کھلاڑیوں کے منہ میں کرکھا پوتے ہیں اور جس ٹیم کو میچ دیکھ رہے تھے اس کو پھوڑ کر اپنا ویروت جتائے ہیں